فرمائے جناب سن بھائی جان کلا قاسم گومتی میں رمضان سے تو اچھا ہاں قاسم جان سچی گل ہے میری اگے پھیرنگ دی ایک منٹ ہے ماری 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 سیدھی ایسا جی ہاں جی ایسا جی ہاں میں پوچھیا جنگ جاؤں گا خوشڑ روز کمی تائیں جنگ جاؤں گا خوشڑ روز کمی تائیں جنگ جاؤں گا جنگ جاؤں گا ہاں جی ساری سائن